अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं एबीएन डिजिटल और आज हम ज़रा बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में। आज सुबह सवेरे अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा वो जा पहुँचे, लेकिन उन्होंने जो दरवाज़ा खटखटाया वो गलत दरवाज़ा खटखटाया। वो क्यों पहुँचे? क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान साहब ने जेल से हिदायत दी कि सुप्रीम कोर्ट जाके रुजू किया जाए। जो उनकी एक्सेस चोक की गई है, उन तक रसाई नहीं दी जा रही पार्टी की लीडरशिप को, और स्पेशली जो मशावरती टीम उन्होंने तश्कील दी थी उससे जो बजट से मुतालिक उनसे गुफ्तगू करनी थी, मामलात पे डिस्कशन करने थे। इमरान खान साहब ये बात पहले ही चंद हफ्तों कबल ही असेस कर चुके थे कि उनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में यानी कि कैद तन्हाई में रखा जाएगा। उनसे रसाई जो है वो मुनक़ता कर दी जाएगी, रोक दी जाएगी, चोक कर दी जाएगी। वो ये बात 5 हफ्ते कबल ही बता चुके थे। लेकिन जब गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट वापस से रुजू करे, तो उसके बाद हमें आज नज़र आया कि अली अमीन गंडापुर साहब भागे भागे पहुँचे, लेकिन उन्होंने सीधा जाके जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की अदालत में और उनके दरवाजे खटखटा दिए। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि आपने गलत दरवाज़ा खटखटाया है, आप चीफ जस्टिस साहब के पास जाए या रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के पास जाए। अब बहरहाल पिटिशन तो उनकी आज फाइल हो गई, लेकिन मामला अब किस तरफ जा रहा है? एक तरफ माइनस इमरान खान की बातें हैं, जिस पर सुप्रीम कोर्ट के बाहर जब वो बाहर आए अली अमीन गंडापुर साहब, तो उन्होंने बड़ा मीडिया पर ही एक बड़ा गम गुस्से का इजहार किया, बड़े सीखपा नज़र आए और भरमी का इजहार करते हुए उन्होंने रिपोर्टर जिन्होंने सवाल किया कि आप माइनस इमरान खान से मुतालिक जो अलीमा खान साहिबा, और चूँकि ये बयान इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इमरान खान साहब की हमशीरा है, बहन है अलीमा खान साहिबा, जब वो कह रही हैं कि इमरान खान माइनस हो गया, तो आप इस पर क्या कहेंगे? उन्होंने कहा, उन्होंने आगे से उस पर भी गुस्सा किया रिपोर्टर पे, और उन्होंने कहा कि आप जो है वो जाके अलीमा खान से, उसकी बहन से पूछें। और दूसरी बात ये कि वो कहते हैं मीडिया पर ही वो गुस्सा कर रहे हैं कि आप मुझे मशवरा देंगे कि बजट जो है वो इतनी जल्दी में क्यों पास किया गया, जबकि सवाल बड़ा वैलिड है कि जब हम एक तरफ देख रहे हों कि आज जाके सिंध का बजट बहरहाल पास हुआ है, पंजाब का अभी भी पास होना बाकी है, वफाक का जो बजट है वो अभी तक पास नहीं हुआ, तो खैबर पख्तूनख्वा ने ये लीड जो है इस मामले पे क्यों ली? अली अमीन गंडापुर साहब वो शख्स हैं जिन्होंने चंद हफ्ते कबल ये बात ज़रूर कही थी बरमला कि अगर तो हमारी मशावरती टीम को, उनकी और उनके कैबिनेट के मेंबर्स को, या बहरहाल इमरान खान साहब ने क्योंकि ये टीम बना दी थी, तो अगर मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाएगी, मुलाकात नहीं दी जाएगी करने, तो फिर वो वफाक का साथ नहीं देंगे IMF की शराइत को लेके। उन्होंने कहा था हम बिल्कुल IMF की शराइत पर मदद नहीं करेंगे। लेकिन हमें नज़र आता है कि अली अमीन गंडापुर साहब ना सिर्फ बजट पेश करते हैं, मंजूर भी होता है, और मंजूर भी सरप्लस के साथ होता है, जो कि सिंध का बजट भी सामने आया, पंजाब का बजट भी सामने आया, लेकिन वो खसारे के साथ सामने आया। वाहिद खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का बजट है जो कि हमें नज़र आता है खैबर पख्तूनख्वा सूबे का ये बजट सरप्लस के साथ, और इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रोज़ भी इस पर भी भरमी का इज़हार किया था कि सरप्लस दिखाने की ज़रूरत क्या थी। बहरहाल हमें मामला ये नज़र आता है कि एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जो कहती है कि उनकी मुश्किलात मज़ीद बढ़ती चली जा रही हैं, उनके साथ बड़ी फस्तायत अपनाए हुए है रियासत, और बड़ा कुछ जुल्म उनके साथ किया जा रहा है, और काफ़ी हद तक जो हमें नज़र आती है सूरत हाल जहाँ पर उनके जो केसेस है उनके ख़िलाफ़, उनके लीडर्स के ख़िलाफ़, उनकी लीडरशिप को जेल में रखा हुआ है, ज़मानतें मुस्तरद कर दी जाती हैं, खारिज कर दी जाती हैं, वो मामला तो लीगल फ्रंट पे भी ये बहुत हमें नज़र आ रहा है कि बहुत मुश्किलात का सामना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है। लेकिन डिविजन्स भी फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जिस हद तक ज़ोर पकड़ चुकी हैं, एक तरफ हम यही देख रहे हैं कि माइनस इमरान खान की बातें, लीडर जेल में हो, पार्टी तकसीम का शिकार हो, पार्टी हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं, स्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात हो नहीं पा रहे, और ये स्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात ना होने के आपको जो उसकी जो इफ़ेक्ट्स हैं वो रिफ्लेक्ट कुछ और भी तरह से नज़र आते हैं। उसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला है अली अमीन गंडापुर साहब, जो कि हम देखते थे कि इमरान खान साहब से वो जब भी चाहते थे उनकी मुलाकात हो जाती थी, और बड़े सारे इंस्टेंसेस हम कोट कर सकते हैं कि जब किस किस तरह से उनके लिए अडियाला जेल के दरवाजे खोले गए, और उनके जो ताल्लुकात हैं वो बड़े एक मजबूत ताल्लुकात स्टैब्लिशमेंट के हवाले से दिखाई देते हैं। एक तो वो सूबाई ओहदे पे भी फायज़ हैं, तो उसकी वजह से भी उनकी जो मामलात हैं या उनकी ताल्लुकात हैं वो उन ताकतवर हलकों में जो है
وہ زیادہ ہے اور ان کو ہمیشہ کہیں نہ کہیں اس چیز کا ایک ایڈوانٹیج رہتا تھا. لیکن کیا اس پورے کچھ تھوڑے سے ہی عرصے میں چیزیں تبدیل کس طرح سے ہوئی ہیں یا علی امین گنڈاپور صاحب نے ایسا کیا کیا ہے کہ بظاہر ابھی تو ایسا لگ رہا ہے کہ جو اڈیالہ جیل کے گیٹ ہے اسے وہ پار ہی نہیں کر پا رہے ہیں, اور اس کے پیچھے جو ہے وہ وجوہات کیا ہے؟ کیا یہ بائی ڈیزائن ایسا کیا جا رہا ہے؟ کیا گنڈاپور صاحب بھی الائنڈ ہیں کہ ان کو ملاقات کی اجازت بہت ڈیلیبریٹلی نہیں دی جائے گی, جہاں پر ایک طرف بیرسٹر سیف گزشتہ روز مل کے آ جائے اور گنڈاپور صاحب جن کی حکومت ہے, جو بہرحال چیف ایگزیکٹو ہیں اس صوبے کے, وہ نہ مل سک رہے اور اس حکومت کا جو ترجمان ہے وہ جا کے مل پا رہا ہو, یہ کیا ہمیں بتا رہا ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی جو پارٹی جس طرح سے ایک انتشار کا شکار ہوئی ہوئی ہے, جس طرح سے ایک دوسرے پر لان تان کی جا رہی ہے, ایک دوسرے کے خلاف بیانات دیے جا رہے ہیں, وہ بھی پارٹی کے حوالے سے بہت کچھ بتا رہا ہے کہ پارٹی میں اس وقت تو ڈسپلن کی کوئی فالو ہی نہیں کر رہا. ڈسپلن کی جو اس پر کمپلائنس ہے اس کو کون یقینی بنوائے گا؟ آج شیخ وقاص اکرم صاحب کہہ رہے تھے ہمارے پروگرام میں کہ ڈسپلن انفورس کروانا سیکرٹری جنرل آف دا پارٹی اس کا کام ہے, اور سیکرٹری جنرل جناب سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف ان کا اشارہ تھا کہ اشارہ بھی نہیں بلکہ انہوں نے کہا جب کہ سیکرٹری جنرل کا ہی کام ہے تو یہ سلمان اکرم راجہ صاحب کی یعنی ناکامی ہے کہ وہ پارٹی ڈسپلن فالو نہیں کروا پا رہے, ان کے بس میں نہیں ہے. اور پھر جب وہ بھی سلمان اکرم راجہ صاحب جو کہ پولیٹیکل کمیٹی, یہ بھی انکشاف کیا شیخ وقاص صاحب نے کہ پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ 22 جون کی سلمان اکرم راجہ صاحب اس کو لیڈ کر رہے تھے, اور جب وہ اگلے دن آ کے ٹویٹ کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا سرپرائز تھا کہ یہ کس طرح سے بجٹ منظور ہو گیا, تو کہنے کا مقصد یہ ہے باقی پارٹی ممبرز کا کہ وہ تمام چیزوں پہ الائنڈ ہیں, ان کے تمام چیزیں نالج میں ہیں, اور باہر آ کے پبلکلی بہت لوگ اس قسم کا تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے شاید علم میں نہیں تھا اور بہت اچانک سے چیزیں سرفیس کر رہی ہیں. لیکن پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہرحال چیزیں اور معاملات اس وقت مشکل نظر آ رہی ہے, اور گنڈاپور صاحب کی حکومت کا تختہ الٹنے سے متعلق بھی بڑی اس وقت جو کیسرائیاں ہیں وہ بھی عروج میں ہیں. اسپیشلی جو اس وفاقی دارالحکومت میں ہم جس طرح سے سن رہے ہیں کہ حکومت جو وفاق ہے وہ خیبر پختونخوا میں اپوزیشن پارٹیز کے ساتھ مل کر کچھ اس قسم کی موو کر سکتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے وہاں پر خلاف کوئی نہ کوئی اقدام اٹھایا جا سکتا ہے. کس طرح سے یہ معاملات آگے بڑھیں گے اور پاکستان تحریک انصاف اب کیا اگلے اس ڈینٹ کے لیے تیار ہوگی؟ کیونکہ جہاں پر ہم بات کرتے ہیں کہ ایک طرف وہ احتجاج بھی کرنے کی پوزیشن میں نظر نہیں آتی, عدالتوں سے بھی ریلیف ان کو نہیں مل پا رہا, اور حکومت جو ہے اب اس کے اگر ختم ہونے کے پیچھے اس قسم کی کارروائیاں اگر ہو رہی ہوں یا اس حوالے سے اگر رومرز بھی گردش کر رہی ہیں تو یعنی کہیں نہ کہیں کچھ معاملات ہمیں پکتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. وزیر اعظم کے سیاسی مشیر رانا ثناء اللہ صاحب ایسے میں یاد دلا رہے ہیں, ان سے بھی سوال آج کیا گیا, رپورٹر نے پوچھا تو, اور مائنس عمران کے حوالے سے, کیونکہ بظاہر تو ایسا لگتا تھا کہ یہ جب بھی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اس بات کا ذکر کرتی تھی عمران خان مائنس عمران خان فارمولا کی, اور بیشتر اس بات کو بہت مختلف تناظر میں جو ہے وہ پیش کرتی آتی ہمیں نظر آئی ہے. پاکستان تحریک انصاف ڈفرینٹ کانٹیکس میں بات کرتی تھی, اس سے ایک تاثر یہی ملتا تھا کہ شاید وہ مقتدر حلقے ہیں جو کہ اس مائنس عمران خان فارمولا پہ کام کر رہے ہیں, شاید وہ دیگر سیاسی جماعتیں یا عمران خان کے مخالفین ہیں, ان کے سیاسی مخالفین ہیں جو شاید اس پہ عمل پیرا ہے اور اس پر اس حد تک کام کر رہے ہیں کہ عمران خان کو بالکل مائنس کر کے پاکستان تحریک انصاف کو بالکل ایک ہاسٹیج بنانے اور ایک اس پہ ایک کنٹرولز جو ہے وہ سنبھالنے کے لیے جو ہے وہ کام کیے جا رہے ہیں. اس کے حوالے سے انفلٹریٹرز جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر ہے ان کو بھی اس حد تک قابو کر لیا جائے. لیکن ابھی کے پورے سیناریو میں یا ان حالات میں تو نظر آتا ہے پاکستان تحریک انصاف خود اپنے لیے مشکلات کھڑی کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, کیونکہ ان کی قیادت اس وقت ایک پیج پہ نہیں ہے. وہ جو سیم پیج کی بات ہوتی ہے وہاں یہاں پاکستان تحریک انصاف بھی اٹسیلف ایک سیم پیج پہ نظر نہیں آ رہی, اور جہاں پر رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ مائنس نہیں ہو سکتا کوئی بھی ایسے, مائنس صرف اور صرف اپنے عمل سے ہوتے ہیں, مائنس صرف اور صرف غیر جمہوری رویوں سے ہوتے ہیں, اور مائنس کی اور کوئی وجوہات نہیں ہے. اور وہ ساتھ ساتھ مشورہ بھی دے رہے ہیں عمران خان صاحب کو کہ سیاستدان آپ کی برادری ہیں, آپ ان کے ساتھ بیٹھیں, سیاسی درجہ حرارت ٹیبل پر بیٹھنے سے کم ہوگا, ہمارے ساتھ آئے, مذاکرات کریں, بیٹھے, ساتھ بات کریں. اور حکومت بار بار یہ بات تو آپ کو پتہ ہے, عرفان صدیقی صاحب نے بھی کہا تھا آپشنز ہمارے پاس ہیں, آپ کے پاس نہیں ہے. سیاستدانوں سے عمران خان صاحب بات کرنے کو تیار نہیں.